बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अज़ान मोहतरम, ये 48 नंबर वाल्यूम में हम आपको अखलाक अहले बैत अलैहिस्सलाम के टॉपिक से उस आयत के ज़िमन में जिसमें अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने फरमाया वमन आरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़नक़ा, कि जिसने मेरे ज़िक्र से रूगर्दानी की उसकी ज़िंदगी बहुत तंग परेशान हाल है। लिहाजा हमें उन बातों पे गौर करना है कि किन किन मवारिद में हम खुदा की इताअत से जो है रूगर्दानी करते हैं, नतीजतन कैसे हमारी इंडिविजुअल और हमारी सोसाइटी लाइफ में परेशानियां आना शुरू हो जाती हैं। मिसाल के तौर पे एक शख्स जब दुनिया से चला जाता है तो खुदा की फर्माबरदारी इसमें है कि इंसान के ज़िम्मे जो ख़ुसूसन मौत से पहले वसीयत करे, जो ज़िम्मे वाजिबात हैं, खुम्स है, ज़कात है, हज है, किसी का कर्ज़ देना है, उनको अंजाम देने की वसीयत करे। नमाज़ें बाकी हैं, रोज़े बाकी हैं, उनको इजारे पे या कोई और तबर्रुअन रखे, इन चीज़ों की वसीयत की जाए और इससे इंसान अपनी आखिरत के सफ़र के लिए आसानियाँ पैदा करता है। और तीसरा हिस्सा माल जो इंसान को इख्तियार है कि तीसरे हिस्से माल में और भी वसीयतें कर सकता है कि मेरे इस माल से कोई किताब लिखा के छपवाई जाए, उसके इसाले सवाब के लिए कोई मदरसा, मस्जिद, टीवी चैनल बना दिया जाए, जैसी कैपेसिटी अज़ादारी कायम की जाए, कोई और नेक काम, किसी यतीमों को कोई इदारा बना दिया जाए, एजुकेशन दीनी तालीम पे ख़र्च किया जाए, हॉस्पिटल बना दिया, कोई नेक काम जो है इंसान वसीयत कर सकता है कि मेरे जो है माल के तीसरे हिस्से या उससे कम में अपनी आखिरत बनाने के लिए। अगर खुदा न खास्ता एक शख्स वसीयत नहीं भी करता, फिर भी वाजिब है कि उसकी ज़िंदगी के बाद उसके मीरास और तरका में से इन उमूर में जो उसके ज़िम्मे थे उस पर ख़र्च किया जाए। और अगर खुदा न खास्ता ऐसा नहीं किया जाता, खुदा की इताअत और ज़िक्र से रूगर्दानी की जाती है, यानी जो उसके ज़िम्मे खुम्स है वो कर्ज़ के तौर पे है, गोया वो नहीं दिया जाता, ज़कात नहीं दी जाती, हज अदा नहीं करवाई जाती, नमाज रोज़े नहीं रखवाए जाते, तो फिर क्या होगा? गोया अल्लाह की इताअत और ज़िक्र से रूगर्दानी की गई। जब रूगर्दानी की गई तो इसका माना ये होगा कि उस शख्स के लिए कब्र में मुश्किल होगी, उस शख्स के लिए हशर में मुश्किल होगी, उस शख्स के लिए जो है मौत के वक्त मुश्किल होगी, तो उसकी ज़िंदगी मुश्किल में पड़ गई। यही आयत मुबारक इस मकाम पे फरमा रही है। और इसी तरह जो है जो वारिस हैं उन्होंने वो चीज़ जो उनका हक़ नहीं बनती, यानी किसी का अगर कर्ज़ देना था वो उनका हक़ नहीं है, वो नहीं ले सकते। हज, ज़कात, रोज़े, नमाज़ें जो भी उसकी वसीयत थी या उसके ज़िम्मे थे, अगर वारिसों ने अदा न किया वो काम, तो इसका माना ये है कि वो अपने हलाल में हराम मिला रहे हैं, दूसरे का हक़ मार रहे हैं, गुनहगार हो रहे हैं, तबन वो रिज़्क़ बेबरकती उसमें हो जाएगी और उससे नाफरमानी खुदा में इजाफ़ा होता चला जाएगा, परेशानियों में इजाफ़ा होगा, क्योंकि ताअत परवरदिगार से इंसान जो है उसके इत्मीनान और सुकून में इजाफ़ा होता है। लिहाजा आप लोगों ने इस चीज़ के ऊपर गौर किया होगा, करते होंगे कि ये वो ऐसा काम है मौत के बाद कि अक्सर लोग खुदा की नाफरमानी करते हैं इस मकाम पे, और उनके जो दुनिया से जाने वाले की ज़िंदगी में तंगी आती है, ख़ुसूसन चूँकि खुम्स ज़कात का ताल्लुक़ हुकूकुल इबाद से है। लिहाजा खुदा तो हुकूकुल इबाद माफ़ नहीं करेगा जब तक उसका हक़ नहीं दिया जाएगा। लिहाजा ये ज़िंदगी में तंगी का बायस बनता है। बल्कि बहुत सारे लोग जो हैं वो अजीब अंदाज़ मोहब्बत अपने मरने वाले से उसका इजहार करते हैं, यानी बहुत ज़्यादा फजूल खर्ची और
جو ہے بہت بڑی پارٹی کر دیتے ہیں کہ جی ہمیں اس سے محبت تھی، ہم نے کھانا کھلا دیا، تو حالانکہ دل میں دکھاوا ہوتا ہے کہ جی اس کی محبت میں ایسا کیا، تو وہ تو الٹا گناہ لکھا جائے گا دکھاوے کی وجہ سے اتنا بڑا کھانا کا انتظام۔ ہاں اگر مرنے والے کے ثواب کے لیے مومنین کو، رشتہ داروں کو کھانا کھلایا جائے قربۃ اللہ، یہ اس کو فائدہ دے گا۔ اسی طرح اس مرنے والے کے لیے قرآن کی تلاوت، مجالس کا انعقاد، کوئی اور نیک کام کر دینا اس کے واجبات کے علاوہ، یہ اس سے ہمدردی ہے، یہ اس سے محبت کا اظہار ہے۔ تو لہٰذا اس وجہ سے ہمیں سوچنا چاہیے کہ انسان جو دنیا سے جا رہا ہے، جانے سے پہلے، جانے کے بعد، کہیں ہم یا وہ جانے والا خدا کی اطاعت اور خدا کے ذکر سے روگردانی تو نہیں کر رہا۔ اگر روگردانی کر رہا ہے تو خود اس کی زندگی میں بھی مشکل آئے گی، قبر میں، حشر میں، ہر مرحلے میں، اور اس کے علاوہ اس کی زندگی کی مشکلوں کے ساتھ ساتھ جو بعد والے لوگ ہیں ان کے لیے بھی زندگی میں بے سکونی اور پریشانی شروع ہو جائے گی۔ لہٰذا ہمیں ان باتوں پہ غور کرنا ہے، اور یہ وہ موارد ہیں جس میں عام طور پہ متوجہ نہ کیا جاتا ہے، نہ لوگ ہوتے ہیں، اور یہ متوجہ ہونے کے موارد ہیں، اور ان موارد پہ انہی باتوں کی طرف قرآن نے وضاحت کی ہے اس آیت مبارکہ میں، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، کہ جس نے میرے ذکر سے اعراض کیا، منہ پھیرا، اس کی زندگی میں تنگیاں ہیں، اس کی زندگی میں پریشانیاں ہیں۔ لہٰذا ہمیں ان باتوں پہ غور کرنا ہے کہ کیسے ہم ان مراحل سے گزر سکتے ہیں، ان موارد کو اچھے طریقے سے نبھا سکتے ہیں کہ جن موارد میں اگر انسان خدا کے دین کے اوپر عمل نہ کرے، خدا کی طاعت کی طرف نہ آئے، خدا کے ذکر کی طرف نہ آئے، تو زندگی میں تنگیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ مثال کے طور پہ ایک اور مورد میں اس مقام پہ ذکر کرتا ہوں کہ بہت سارے لوگ خدا نخواستہ اگر کسی کی محبوب پرسنالٹی، شخصیت، اس کو مار دیا جائے یا قتل کر دی جائے یا دنیا سے چلی جائے کسی ظلم کی وجہ سے، تو پھر کیا ہوتا ہے، اس کے چاہنے والے کیا کرتے ہیں، توڑ پھوڑ کرتے ہیں، عوام کے مال کو نقصان دیتے ہیں، جلاؤ کر دیتے ہیں، اور ہڑتالیں کرتے ہیں، اور کیا کیا کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جس کے جو ہے وہ اوپر ظلم ہوا ہے، جن لوگوں کو دکھ دیا گیا، یہ گناہ ہے، اس کا حساب و کتاب روز قیامت ہوگا۔ اگر دنیا میں انصاف نہ بھی ملے، آخرت میں ملے گا۔ احتجاج ہونا چاہیے، اظہار غم ہونا چاہیے، دکھ کا اظہار ہونا چاہیے۔ لوگ اس آج کل کے دور میں بھی یہ ہوتا ہے کہ جو پرسنالٹی اگر اس کے اوپر ظلم ہوا ہے، اسے قتل کر دیا گیا، تو اس کے چاہنے والے اپنے دکھ کا اظہار کرتے ہیں، اپنے مظاہرہ کرتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں۔ یہ ان کا فطری، عقلی، شرعی، قانونی حق ہے۔ اور اسی سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ اسی طرح کربلا میں جو ظلم ہوا اس کے خلاف احتجاج کرنا، جلوس نکالنا، اور ایک تو ظلم کے خلاف یہ آواز ہے نہیں ہے المنکر ہے، برائی سے روکنا ہے، آج کے دور میں بھی اس کا فائدہ ہے، اور دوسرا اور سستی سے جس کے اوپر ظلم و محبت کا اظہار ہے، اور اس کے بھی اسلام میں خاص آثار اور نتائج ہیں، اور اس سے انسان اس کی سیرت کو اپناتا ہے، فکر کو اپناتا ہے، اور خیر کی طرف بڑھتا ہے، کامیابی کے راستے کھلتے ہیں، دنیا و آخرت کی زندگی میں کامیابیاں آتی ہیں۔ لیکن اگر خدا نخواستہ اگر کوئی توڑ پھوڑ کرے گا، جلاؤ کرے گا، تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ اس نے خدا کی اطاعت سے جو ہے وہ دوری اختیار کی، کہ دوسروں کے مال کو خراب کیا، غصب کیا، لوٹا، ان کو برباد کیا، اور بغیر کسی عذر شرعی کے۔ تو اس کا مطلب معاشرے میں اس نے بے چینی پیدا کی، پریشانی پیدا کی، اور خود بھی وہ انسان جو دوسروں کو پریشانیاں دیتا ہے، غم دیتا ہے، دوسروں کے حقوق کو سلب کرتا ہے، دوسروں کے لیے ٹینشنز کا سبب بنتا ہے، دوسروں کی زندگیوں کو ناکامیوں کی طرف سے دوچار کرتا ہے، ایسا شخص خود بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، ایسا شخص خود بھی ناکامیوں اور پریشانیوں کا شکار ہو جاتا ہے۔
آپ نے دیکھا ہوگا وہ شخص جو عام طور پہ کرپشن کرتے ہیں جو لوگ، وہ پریشان حال بھی رہتے ہیں اور ان کی ہوس بھی ختم نہیں ہوتی۔ خدا ہم سب کو توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔